عالمی مشاعرے کی صدارت کر رہے ہیں سلطان ظرافت ڈاکٹر انعام الحق جاوید صاحب سے۔ میں دست بستہ ملتمس ہوں کہ وہ آئیں کہ اور صدارتی کلمات اور صدارتی کلام سے اس مشاعرے کو نوازیں۔ ڈاکٹر انعام الحق جاوید صاحب۔ بہت بہت شکریہ جناب اس عزت افزائی کا۔ میں انتظامیہ اور احمد مجید صاحب اور عادل مصطفیٰ صاحب کا اور ان کے ساتھ ان کی پوری ٹیم کا بے حد ممنون۔ اصل میں قصہ یہ ہے کہ جہاں سے میں آیا ہوں اسلام آباد سے، وہاں ہمارے 12 بج چکے ہیں۔ آپ کے 12 بجنے والے ہیں۔ ورنہ ہم نے اسلام آباد میں بہت مشاعرے پڑھے، بیوروکریٹک جیسے ماحول ماشاءاللہ، یہ بھی بہت بڑے بڑے افسر بیٹھے ہیں، لیکن وہاں ایسے مشاعرے بھی پڑھے کہ جس میں وہ سامعین جو ہیں انہوں نے اپنی آنکھیں وائبریشن پہ لگائی ہوتی تھیں اور ہونٹ سائلنٹ پہ لگائے ہوتے تھے اور مشاعرہ سن رہے ہوتے تھے۔ تو ایک شریف آدمی کا اعتراف، تین شعر ہیں غالب کی زمین میں، اور شریف آدمی کے بارے میں مشتاق یوسفی صاحب لکھ گئے ہیں کہ شریف آدمی فی زمانہ وہ ہوتا ہے جو عورتوں کی محفل میں اپنی نگاہیں نیچی رکھے لیکن نیت بری رکھے۔ میاں بیوی، میرا قول ہے کہ میاں بیوی دنیا کا واحد غیر خونی رشتہ ہے۔ میاں بیوی دنیا کا واحد غیر خونی رشتہ ہے جس سے تمام خونی رشتے جنم لیتے ہیں۔ یہ معمولی رشتہ نہیں ہے، یہ بہت بڑا رشتہ ہے، اور اسی سے تمام خونی رشتے جنم لیتے ہیں۔ اور سید ضمیر جعفری صاحب کہا کرتے تھے کہ بیوی کی بات ماننے والا کوئی برا کام نہیں کر سکتا، یہ الگ بات کہ کوئی بڑا کام بھی نہیں کر سکتا۔ ابھی شوہرانہ عشق، جو یہ کہے، جو یہ کہے کہ وہ بیوی سے عشق کرتا ہے، جو یہ کہے کہ وہ بیوی سے عشق کرتا ہے، تو پوچھ لیجئے اس سے کہ کس کی بیوی سے۔ اور قطع دیکھیے، میرا گھر میری جنت، جو کہتی ہے دنیا وہ سچ ہے اے بیگم، جو کہتی ہے دنیا وہ سچ ہے اے بیگم کہ میں تیرے زیر اثر آ گیا۔ جو کہتی ہے دنیا وہ سچ ہے اے بیگم کہ میں تیرے زیر اثر آ گیا ہوں۔ کہا باس نے جب جہنم میں جاؤ تو دفتر سے سیدھا ہی گھر آ گیا۔ اور گھریلو، ہاں فان ہے، پتھر دل محبوبہ کی فرمائش، پتھر دل محبوبہ کی فرمائش، میرا حسن ہے فسادی۔ یہ تضمین ہے، آخر میں گرہ لگائی ہے ڈاکٹر صاحب۔ میرا حسن ہے فسادی، میں ہوں پتھروں کی عادی۔ میرا حسن ہے فسادی، میں ہوں پتھروں کی عادی، میرے دل پہ پتھروں کا بڑا سخت ہے دباؤ۔ میرا حسن ہے فسادی، میں ہوں پتھروں کی عادی، میرے دل پہ پتھروں کا بڑا سخت ہے دباؤ۔ پکھراج اور نیلم، یاقوت اور زمرد، انہی پتھروں کو لے کر اگر آ سکو تو آؤ۔ سکتے ہیں کہ حلوہ آج بھی آپ کے گھر ہم نے کھایا، لیکن یہ کہ حلوے سے مکالمہ کون کر سکتا ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ قسم خدا کی نہ چھوڑوں گا میں ذرا سا بھی، قسم خدا کی نہ چھوڑوں گا میں ذرا سا بھی، پکایا سارے کا سارا گیا ہے میرے لیے۔ قسم خدا کی نہ چھوڑوں گا میں ذرا سا بھی، پکایا سارے کا سارا گیا ہے میرے لیے۔ جھپٹ کے حلوے کی ڈش پر یہ مولوی بولا، تجھے زمین پہ اتارا گیا ہے میرے لیے۔ تجھے زمین پہ، اسی لکھے ہیں، پولیس پر لکھے ہیں، کسی پر،
میاں بیوی واحد ایک ایسا موضوع ہے جو بے ضرر مزاح کا موضوع ہے، جس میں ہم نے ایک میاں بیوی کو ابھی اسٹیج پر باری باری آ کر دیکھا، تو اس سے زیادہ بے ضرر موضوع مزاح کے لیے نہیں ہے۔ تو یہ ہے ایک گھریلو ملازم کا شکوہ ہے، گھریلو ملازم کا شکوہ کہ ملازم نے صاحب سے رو کر کہا، ملازم نے صاحب سے رو کر کہا کہ میڈم نے مارا ہے سوتے ہوئے، ملازم نے صاحب سے رو کر کہا کہ میڈم نے مارا ہے سوتے ہوئے۔ کہا ہنس کے صاحب نے، تو کیا ہوا، کبھی مجھ کو دیکھا ہے روتے ہوئے؟ تو وہ تین شعر، کبھی چشم و ابرو بہم دیکھتے ہیں، کبھی چشم و ابرو بہم دیکھتے ہیں، کبھی اس کی زلفوں کے خم دیکھتے ہیں، قیامت کے فتنے سے ایک قد آدم، پڑوسن کے فتنے کو کم دیکھتے ہیں۔ وہ کہاں دیکھتا ہوگا خود اس کا شوہر، اسے جس توجہ سے ہم دیکھتے ہیں۔ چلیں دو شعر وہ بھی سنا دوں، کیونکہ یہاں عربی میں بھی ہوا گفتگو، اب چاہے نہیں بھی ہوگا، بہت معروف ہے وہ کہ حبیبی حیا حیا، حبیبی حیا حیا، تو دو بند سناتا ہوں۔ حبیبی حیا حیا، حبیبی حیا حیا، اب تک نہیں لگایا فائل کو تو نے پیا، اب تک نہیں لگایا فائل کو تو نے پیا، اور مفت میں نہ ہوگا یہ کام میرے بھیا، ہے اب بھی وقت کر لے چپ چاپ مک مکیا، پھر بعد میں نہ کہنا جب ڈوب جائے نیا، حبیبی حیا حیا، حبیبی حیا۔ تیرے پنجابی دا، بس پنجابی سمجھتے آؤں دی میرا خیال۔ انہیں یہ سیالکوٹ ایک مشاعرے تے میں جا رہے سی اور رستے چے شیر کیا، انہیں ویکھیا اے بس، انہیں ویکھیا اے بس، منہوں کیا کچھ نہیں، انہیں ویکھیا اے بس، منہوں کیا کچھ نہیں، او دا گیا کچھ نہیں، ساڈا ریا کچھ نہیں۔ یہ اسلام آباد ہوئی دا نا جس ویلے، تو وہ گھر دس آئی دے، جس طرح ایتھے ہے کہ 7 بجے مشاعرہ شروع ہونا ہے یا 8 ہونا ہے، دس آئی دے کہ 11 یا 12 تک آ جائیں گے، مشاعرہ 11 بجے شروع ہوتا ہے، گھر کو 2-2.5 بجے پہنچی دے، بوا کھڑکائی دے، تو اگے اچھا سلوک نہیں ہوتا۔ تو یہ دو شاعر سی جڑے گوانڈی بھی سی، تو ظاہر ہے رات ہی اسی طرح مشاعرہ پڑھ کے آئے، ایک ادھے گھر بانڈے شانڈے کھڑکے رات نو، تو صبح اٹھ کے ایک شاعر انہوں چ دوسرے نو پوچھتا ہے کہ راتیں ایتھے ایتھے بڑا مزہ ہے، ایتھے بالکل 4 بجے تک بھی اسی چاہیے گھر، تو کوئی پریشانی نہیں۔ تو ایک شاعر دوسرے نو پوچھتا ہے کہ راتیں چر کے گھر اپڑن تے پابی نے کچھ کیا تے نہیں، راتیں چر کے گھر دیر نال پہنچنے، راتیں چر کے گھر اپڑن تے پابی نے کچھ کیا تے نہیں۔ دوجا کہندا، اونے مینوں کی کہنا سی، میں پیا اونوں تراندا سی، رہ گیا معاملہ سامنے والیاں اینا 2-3 دنداں دا، او تینوں علم اے تے میں اگے ہی کڈوانا چاہنا۔ اور آخری قطعہ، For hosting a beautiful mushaira for us, thank you. Proceeding towards the ending this beautiful evening and making memories to cherish, I'd like to invite our esteemed guests, DPG board members and their spouses, to come on the stage for a formal photograph with our guests. I would now request Seema Mustafa to please come on the stage with her very hard-working team of volunteers who were responsible for dressing this venue in the most aesthetic taste. We can see your hard work through and through. Please come up for a photograph.
Thank you, ladies and gentlemen. As this lovely evening comes to an end, we truly hope that you enjoyed it as much as we did. Thank you for coming, and we hope to see you again in another of the DPG events. Good night. Shabbat Khair.